बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुल्तान रंग दे नाल तोरा मेज़बान आमिर शहजाद तोरी खिदमत इजाज़त और अपने तमाम देखने वाले को सलाम पेश करेंगे। सुना सही तारीख तहजीब तमदन और दीगर मामलात दे नाल सारा एक मौजू तसव्वुफ भी होंदे और तसव्वुफ उन्हां हस्तियां दे हवाले नाल होंदे जिन्हां ने साकू ज़िंदगी दे असरार व रमूज़ दसे। अज दा सारा मौजू हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। आप हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी देहलवी बरे सगीर दे सूफ़ी बुज़ुर्ग और सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी दे महबूब तरीन खलीफा और बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर दे पीरो मुर्शिद। आप दा लकब कुतुबुद्दीन और आप दे काकी आप दी उर्फियत और काकी दे माने रोटी देहन तारीख दसेंदी पई है। आप दा नसब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे नाल बन के मिलदे। अज इन्हां दी शख्सियत दे उत्ते गुफ्तगू करन वास्ते सारे कोल जेहड़ी हस्तियां मौजूद हैं उन्हां च अब्दुल मोहसिन शाहीन तशरीफ रखे हैं सारे इकट्ठे। अब्दुल मोहसिन शाहीन साहब शहर की एक ऐसी शख्सियत वज़ादार शख्सियत इल्म के हवाले दे नाल अदब के हवाले दे नाल और लिटरेचर के हवाले दे नाल अपना एक खास मकाम रखे हैं। आप तजिया निगार हैं। सारी दूजी शख्सियत अलामा अबू बकर उस्मान अल हज़री। आप इस्लामिक स्कॉलर हैं और इल्मी शख्सियत हैं। साढ़े नाल साड़ी तीजी शख्सियत आसिफ मसूद चिश्ती साहब। आप एक अच्छी आवाज़ हैं। मनकबत नात और हमदे विच आप दा सानी नहीं। गुफ्तगू का आगाज़ करे सूँ असां अपने पहले मेहमान अब्दुल मोहसिन शाहीन दे नाल। अब्दुल मोहसिन शाहीन साहब, सब तो पहले आपको खुश आमदीद। मेहरबानी से। सूफियत, मार्फत, रूहानियत एक बहुत वसी ऐसा मैदान है। अगर अस तारीख की नज़र दौड़ेंदे हैं तो कोई 1000 साल का अरसा ऐसा है जिहड़ा सूफियां दे रोशन तालीमात दे नाल भरिया पे। हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दा एक बड़ा खूबसूरत वक्त गुजरिया है ऐसा जिहड़ा रूहानियत नाल मुरस्सा, जिहड़ा इल्मियत दे नाल भरपूर और उन्हां दी तालीमात, उन्हां दी तबलीगात सारे वास्ते मशले राह। मैं चाहसा कि आप इंदे उत्ते रोशनी पाओ। बहुत शुक्रिया आमिर शहजाद साहब। जिवें तुसां खुद फरमाया कि बुनियादी तौर पर अज जिहड़ी शख्सियत दे नाल असां मनसूब अज गुफ्तगू है साडी वो हज़रत सैयद बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने। बुनियादी तौर पर तसव्वुफ जिहड़ा है वो कोई बिल्कुल अलग यानी ऐसा कोई सिलसिला ख़ास ना ही कि जिहड़ी कोई एक नवीं इख्तरा जें को असां आखूँ। बुनियादी तौर पर कुरान दी जिहड़ी टर्मिनोलॉजी तज़किया नफ्स है वो चूँकि एक जिहड़े वेले तक एक सादा फेज़ आई साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन दा इब्तदाई जिहड़ा जिनको असां सल्फ आख सकते हैं अपना इब्तदाई सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हवाले नाल। तो उसले हर बंदा हर जिहड़ा आप दी ज़ाते बाबरकत दे नाल जुड़दा आई वो रूहानी तौर पर वो सारे मनाजिल और सारी कैफियतां तो गुजरदा आई। और तज़किये दे हवाले नाल क्योंकि अंबिया दा और ख़ास तौर पर रसूल मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हवाले नाल भी कि अंबिया दा मकसद बेसत ही वो लोगों दा तज़किया करना, उन्हां दे दिलां को उन्हां ते नज़र फरमावना, उन दिलां को पाक करना। अलबत्ता ये जिहड़ा बाकायदा एक सिलसिला तसव्वुफ जिहड़ा अपनी एक ऑर्गेनाइज शक्ल है जिहड़ा साकू नज़र आंदे वो उनकी बड़ी बुनियाद ये है कि पहला फेज़ जिहड़े वेले इस्लामी तहजीब दा, सकाफत दा और हुक्मरानी दा ख़त्म थिया तो उनके बाद एक बड़ा इस्तबदादी दौर और ख़ानदानी और बादशाहतां दा ज़माना आ गया जिनके अंदर बहुत ज़्यादा जबरो इस्तबदाद है। तालिब इल्माना मेरी एक नज़र ये है कि उसले जिहड़ी ऐसी शख्सियात हैं जिन्हां ने डिठा कि ये उन्हां दी अपनी आवाज़ या वो पूरी सिलसिला जिहड़ा एक इब्तदा शुरू थिया वो खतरे च पै गई है। तो उनकी बुनियाद ते उन्होंने इस्लाम दे एसेंस को उनके एक मगज़ को उन्होंने महफूज करने की एक तदबीर के तौर पर एक खानका और बैत और इस सिलसिले को उन्होंने जोड़िया और उनकी निस्बत जिहड़ी है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल कर गई। हज़रत सैयद बख्तियार जिवें कि उन्हों का नाम सैयद बख्तियार है और उन्होंने उर्फियत जिहड़ी है वो काकी रहमतुल्लाह अलैह और कुतुबुल अक़ताब भी उन्होंने को आखे गए और कुतुब भी उन्होंने को आखा गए।
ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਜਨਾਬ ਨੇ ਇੰਟਰੋ 'ਚ ਥੋੜੀ ਜੀ ਇਬਤਦਾਈ, ਚੂੰਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਾਰੀਖ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੁਰਤਬ ਥੀਵਣ ਸ਼ੁਰੂ ਥਈ, ਜਾਂ ਕੁਝ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਕੁਝ ਇਬਤਦਾਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਮਜ਼ੋਰ ਥੀ ਗਈ ਜੀ, ਜਿن ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਦੀਆਂ ਦੋ ਰਿਵਾਇਤਾਂ ਹਨ, ਇੱਕ 1173 ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ اور ایک 1187 ਜੀ لیکن 1187 ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ اہل علم نے ਇਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੂੰਕਿ ਆਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਫات ਹੈ ਉਹ ਕਨਫਰਮ ਹੈ 1235-36, ਸਹੀ, ਉਸ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਪ ਦੀ ਉਮਰ 62 ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਜਦਨ کہ بہت ساری روایت اور سکہ روایت یہ ہے کہ اگر 1187 کنسیڈر کیتی بنے 87 نہیں ہے 1173 بن دی ہے، اون دے حساب نال آپ دی عمر وال جڑی ہے وہ 62 سال پوری تھیندی ہے، ورنہ وہ تے 40 سال تو کچھ اوپر تھیندی ہے، 42-45 بالکل سال۔ ٹھیک، اس لحاظ نال آپ دا جڑا لیکن یہ درست ہے کہ آپ دی تربیت جویں اس طرح دیاں شخصیات تو منصوب ہے، مثال دے طور تے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ انہاں دے بارے چ ایک معروف ہے کہ وہ مادرزاد ولی پیدا تھے، اپنی ماں دی کو کھیچی انہاں دی تربیت اور انہاں تے اثرات اپنی والدہ دی تربیت دیان۔ بینی سید بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کتب الاکتاب اے اپنی والدہ یعنی 15 سپارے انہاں دے بارے چ روایت ہے کہ جویں ہی آپ پیدا تھے اور بالکل اوائل عمری چ یعنی 4 سال تے 4 مہینے دی عمر چ آپ دی والدہ نے آپ کو حوالے کیتا ایک اپنے ہمسائے بزرگ دے کے انہاں کو تعلیم واسطے مدرسے گھن میں، بالکل صحیح، اور ابو حفص رحمۃ اللہ علیہ زمانے دے بہوں بزرگ ہن، اور روایت ہے کہ رستے چ ایک بے بزرگ آ گئے، انہوں نے ہمسائے بزرگ آ گئے کتھاں گھن کے ویندا پئی بال کو، تو انہوں نے کہا جی انہوں دی والدہ نے میرے سپرد کیتے بھی کسی اچھے استاد کو، انہوں نے آکھیا ول اگر اچھے استاد دی گال ہے تو ول ابو حفص تو بہتر کوئی استاد کہنی، کچھ روایت کہ نال گئے، کچھ آکھیا کہ ان دی نشاندہی کیتی، اور بعد اے بھی روایت آئی کہ اے اگر سمبولک ہے تاویں اور اگر فزیکل ہے تاویں کہ وہ خضر علیہ السلام ہن کہ جنہوں نے آپ دی رہنمائی استاد جی نے پوچھا کہ کیا تم ان بزرگوں کو جانتے ہو جو ہوں زمانے چ رواج ہی تختی گھن کے، اور تختیاں دا رواج ہے ساڑی اپنی عمر چ بھی تختی رائج ہے میرے بچپنے تے اس زمانے چ تختی واسطے جڑے استاد نے انہاں کو کہ ایک روایت چ بے حمید الدین ناگوری دے نالے منسوب ہے، تے اے چونکہ وہ میں جویں عرض کیتے کہ روایتاں جڑیاں او ہوں طریقے نال انہاں دی اسناد چونکہ کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ نسل در نسل یہ روایتاں پہنچیاں ساڑھے تک، تے انہوں نے آکھیا بھی ہاں بھی بال کو اپنی محبت نال ہاں بھی بال کیا لکھوں تختی تے، تو انہوں نے بنی اسرائیل دی جڑی سورت دا آغاز پہلی آیت تلاوت کی تھی، تو ایک دم چونک کے انہوں نے آکھیا بھی یہ 4 سال 5 سال دا پونے 5 سال دا اندے تو ایک کنفرمیشن تھی کہ بہت ہی چھوٹی عمر ہے وہ والدہ 15 سپارے دی حافظ ہن، تو وہ 15 سپارے انہاں کو حفظ تھی چکے ہیں، اور بعد ول اے یعنی حافظ قرآن بھی ہن، اور انہاں دے بارے چ روایت ہے کہ ایک کم از کم 3000 دفعہ روزانہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تے درود شریف دا نظرانہ باقاعدگی نال بھیجتے ہیں، میرا خیال ہے کہ ابتدائی حوالے نال ماشاءاللہ۔ اچھا ساڑھے نال چونکہ حضرت ابوبکر عثمان الحضری صاحب تشریف فرمائیں، سب سے پہلے آپ خوش آمدید۔ بہت شکریہ صدیقی صاحب۔ ماشاءاللہ آپ نے بہت دور تک جا کے پڑھا ہے اور وہاں سے پڑھا ہے، جو درسگاہوں کی ایک مادر درسگاہ جس طرح یہ جڑا ایک واقعہ ہے جی میں حضرت نے فرمایا کہ وہ پونے 5 سال دی عمر 5 سال روایات جی میں رستے بزرگاں دا کراس پیا جنہاں دے بارے دسیا گیا کہ حضرت استاد جی نے پوچھیا بچے کولوں یہ جڑے یعنی نسبت دے لوگ ہیں جنہاں کو نسبت گھن کے چل دی ہے وہ جڑے ویلے اپنے اساتذہ کول ویندے تے انہاں دے واسطے اللہ پاک پہلے اساتذہ دا بھی اہتمام کر دیندے، اور انہاں دے والدین کو بھی پتہ ہوندے کہ جی یہ بچے نے کتھا پہنچنا ہے، اور اساتذہ بھی انہاں بچیاں کو دیکھ کے تاریخ پڑھ کے دیکھو متھا دیکھ کے رسندن کہ اس نے کل
ایک بہت بڑا فاضل اور ایک بہت بڑا عالم بننا ہے. آپ اس کے بارے کیا نظریات ہیں, آپ کیا فرماتے ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے صدیقی صاحب میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں کہ نہ صرف بر عظیم کی بلکہ پوری دنیا کی ایک عظیم شخصیت پر لب کشائی کا آپ نے مجھے موقع فراہم کیا. محبوب حق مستغرق فنائے احدیت سبحان اللہ. قطب الاقطاب سید محمد قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ آج ہمارا موضوع سخن ہے. جیسا کہ شاہین صاحب فرما چکے ہیں کہ بالکل بچپن میں جب آپ کی عمر 4 برس 4 ماہ اور 40 دن کی تھی, سبحان اللہ. والدہ نے مکتب میں بھیجا. راستے میں حضرت خضر علیہ السلام ملے اور انہوں نے نشاندہی کی. جیسے شاہین صاحب فرما رہے تھے, میں تھوڑا سا یہاں پر اس کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک دور وہ تھا کہ اس میں پریس اور یہ قاعدے سپارے نہیں ہوا کرتے تھے. بچہ پڑھا کرتا تھا, استاد تختی پر لکھا کرتے تھے. واہ واہ. اب جیسے بچے نے پڑھا الف, استاد نے الف لکھا, بچے نے پڑھا با, استاد نے با لکھا. تو اس وقت جیسا کہ مختلف روایات کے حوالے سے انہوں نے ذکر کیا, ایک روایت میں قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے, جب انہوں نے پوچھا کہ بیٹے کیا لکھوں, آپ نے فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الی آخر پوری صورت. حضرت متعجب ہوئے کہ یہ کیا. تو آپ نے فرمایا کہ الحمدللہ میں نے اپنی ماں کی گود میں قرآن کریم کے 15 سپارے حفظ کر لیے ہیں. واہ. اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آپ پڑھیں تو جب آپ پیدا ہوئے تو آپ 18 سپاروں کے حافظ تھے. میں یہاں پر یہ بات ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ جب والدہ عابدہ, زاہدہ, ساجدہ, طیبہ, طاہرہ, ذاکرہ ہو سبحان اللہ. تو آپ یقین کریں پھر قطب الدین جیسے بیٹے پیدا ہوتے کیا ہیں. اچھی بات ہے. سبحان اللہ. تو والدہ کے کردار کا اثر بچے کے کردار پر پڑتا ہے. اس میں ہماری ماؤں اور بہنوں کے لیے بھی سبق ہے کہ جب وہ حمل سے ہوں, دوران حمل انہیں کثرت کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, سبحان اللہ. قرآن کریم کی تلاوت کرنی چاہیے, ذکر و اذکار, تسبیح و تحلیل, درود و استغفار کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ بچے کے کردار پر اس کا اثر پڑے. معذرت کے ساتھ آج ہماری مائیں بہنیں کیا کرتی ہیں, جب انہیں ٹائم ملتا ہے تو وہ سیریل دیکھ رہی ہوتی ہیں اور بہت ساری ایسی خرافات ہیں جس میں وہ مبتلا ہو جاتی ہیں. تو یقیناً ماؤں کے کردار کا اثر بچوں پر پڑتا ہے. تو سید قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کوئی عام شخصیت نہیں, واہ. جیسا کہ ابھی شاہین صاحب فرما رہے تھے اور آپ نے بھی اس کا حوالہ دیا. قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ خاندان رسول سے ہیں. آپ کا شجرہ نسب جناب سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے. آپ حسینی سادات میں سے ہیں. اور میں نے حضرت کا شجرہ نسب پڑھا, میں وہ آپ کے ضرور گوش گزار کرنا چاہوں گا. سید قطب الدین بختیار کاکی بن سید کمال الدین بن سید محمد موسیٰ بن سید محمد احمد اوشی, جیسا کہ ابھی آپ نے حوالہ دیا کہ کرغستان کے ایک قصبہ اوش میں آپ پیدا ہوئے, وہ نسبت اس میں موجود ہے. سید محمد احمد اوشی بن سید اسحاق حسن بن سید معروف حسن بن سید احمد حسن بن سید رضی الدین بن سید حسام الدین بن سید رشید الدین بن سید محمد جعفر بن سید امام محمد تقی بن سید امام علی بن موسیٰ الرضا بن امام موسیٰ کاظم بن امام جعفر صادق بن امام محمد باقر بن امام زین العابدین اور بن سیدنا حسین ابن علی اور بن امیر المؤمنین جناب سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. سبحان اللہ. اب دیکھیے چند واسطوں سے
آپ کا شجرہ نسب جو ہے وہ جناب سیدنا علی المرتضیٰ سے مل جاتا ہے. اور جیسے ابھی آپ فرما رہے تھے کہ یہ جو شخصیات ہیں یہ اللہ کی چنیدہ اور برگزیدہ شخصیات ہیں، یہ عام شخصیات نہیں. اللہ کے ہاں ان کا انتخاب ہو چکا ہے، ان کے اساتذہ کا انتخاب ہو چکا ہے، ان کے والدین کا انتخاب ہو چکا ہے، کنہوں نے ان کی تربیت کرنی ہے ان کا انتخاب ہو چکا ہے. تو یہ بڑی عظیم شخصیات کیا ہیں. بات ہے جی، سبحان اللہ، ماشاءاللہ جی. جناب آصف مسعود چشتی صاحب، خوش آمدید جناب. شکریہ. آصف بھائی ماشاءاللہ خوبصورت گفتگو چلدے ہیں توڑے تک آ گئی ہے، تو کیوں نہ آصف بھائی کو ایک کلام سن کے بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ، بے خود کیے دیتے ہیں واہ انداز حجابانہ، بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ، بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ. عادل میں تجھے رکھ لوں، عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوہ جانانا، بے خود کیے دیتے ہیں. جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں، جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں، درشن کا تو درشن ہو، درشن کا تو درشن ہو، نذرانے کا نذرانہ، عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوہ جانانا، بے خود کیے دیتے ہیں. پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، اجمیر کا ساقی ہو، اجمیر کا ساقی ہو، بغداد کا میں خانہ، عادل میں تجھے رکھ لوں، سبحان اللہ سبحان اللہ. اے جلوہ جانانا، بے خود کیے دیتے ہیں. کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائی تھی، کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائی تھی، اب رخ کو چھپا بیٹھے، اب رخ کو چھپا بیٹھے، کر کے مجھے دیوانہ، عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوہ جانانا، بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ، بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ، عادل میں تجھے رکھ لوں، اے جلوہ جانانا، سبحان اللہ. بے خود کیے دیتے ہیں.
वाह जी वाह, चिश्ती साहब बहुत अच्छे, आवाज़ और कलाम भी बहुत अच्छा, अदायगी भी बहुत अच्छी, और गुफ्तगू भी अच्छी होवे ते वल कलाम भी अच्छा हो बने ते वल सुनने वाले वास्ते बड़ा मौके बन वेंदे न। और इल्म दा एक लफ्ज़ जिहड़ा इत्थों पहुँच वने साढ़े कैमरे के जरिए साढ़े देखने वाले दे कन्नां तक या उन्हें अखी तो गुजर वने तो अस समझते हैं कि अस अपनी मंजिल पाई, अस अपना मकसद पाया। अब्दुल मोहसिन शहीन से मार्फत ने और तसव्वुफ़ ने, रूहानियत ने अपना सफ़र जारी रखे। क्या अगली कई सदी दे विच अस आख सकते हैं कि जेड़े वक्त असा गुजरते पे हैं साढ़े कोल भी मार्फत, तसव्वुफ़ और रूहानियत उसी तरह प्रवान चढ़ती पई जेड़े वक्त जिक्र अस हुण पे करेंदे हैं? मेरा ख्याल है कि खुशबू का सफ़र जड़ा है वो कहीं ख़त्म नहीं थी, वाह सुभान अल्लाह, क्योंकि जो अल्लाह ताला दी रुश्द व हिदायत है उनका यानी अगर वो शहद की मक्खी ते भी इल्हाम करेंदे और ਉਹਦੇ हुक्म की पैरवी फुल्लां दा रस घिन के ते वो शहद प्रोड्यूस करेंदी है। इवें ही अल्लाह ताला दी जिहड़ी उनकी हिदायत है, उनका अगरचे नबूवत का सिलसिला तो साडा हर एक दा पुख्ता यकीन है और साडा कंसेंसस है पूरी उम्मत दा कि वो सिलसिला ख़त्म थे, क्योंकि इंसानियत जिहड़ी है वो अपनी एक ख़ास मैच्योरिटी की स्टेज पर पहुँच गई है। जिमें मैं इब्तदा च अर्ज़ कीता कि ये जिहड़ा यानी देखो कि ये पुराने ज़माने के अंदर भी जिहड़ी मुल्कां दी बाउंड्रीज होंदी है वो इस खुशबू को ना रोक सकती है। कित्थां औश किर्गिज़स्तान आखो या अज दा मौजूदा उज़्बेकिस्तान आखो, तुर्किस्तान आखो, यानी वो खिता पूरा जड़ा ना उत्थों एक छोटा जा बच्चा वो उत्थों पैदा थिया वालो साकू तारीख दे सफ़र ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह दे नाल मक्का और मदीना दे सफ़र ते भी नज़र आते, वाल बगदाद भी नज़र आते, और वो इल्म दियां मुख्तलिफ मंजिलां तो गुजरदा और उस ज़माने दे बुलंद पाया मार्फत दे जिहड़े बड़े बड़े मीनार हैं उन्हां दे कोलों भी वो मंजिलां तय करेंदे, ज़ानू अदब तय करेंदे और वो इत्थां बरे सगीर च आ गए। और दिलचस्प गाल है कि उन्होंने मुल्तान भी क़याम फरमाया जी, ख्वाजा सैयद जी बिल्कुल तारीख के सैयद बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने, और ये गालिबन ज़माना हज़रत ज़िक्रिया बहाउद्दीन ज़िक्रिया दा ज़माना है और हूँ ज़माने च मुल्तान नासरुद्दीन इत्थों दा हाकम है और उन्हें दरखास्त की थी आप कोलों कि तुसा इत्थां ही मुस्तकिल क़याम फरमाओ, लेकिन चूँकि उन्हां को उन्हां दी मंजिल जिवें तुसा फरमाया कि वो तय है, उन्होंने ओवर लाहौर दा भी उन्हां दा सफ़र दा साकू दा हवाला मिलते और बिल आखिर वो हुक्म दे मुताबिक और तयशुदा प्लान दे मुताबिक दिल्ली वंज के उन्होंने क़याम किया। और ये तुसा देखो कि उस ज़माने च कैसे कैसे कोई तकरीबन 1100 साल तो ज़्यादा दा ज़माना बनते अज तो, यानी उस ज़माने के अंदर चूँकि बर्रे सगीर के अंदर तो कोई बहुत ज़्यादा मुसलमाना की आबादी कोई ना आई, यानी एक बिल्कुल ही एक गैर इलाका है। और उथा ख्वाजा गरीब नवाज ने अपना यानी आशियाना बनाया, आस्ताना बनाया, और आशियाना बनाया। बर्रे सगीर के अंदर जिहड़ी पहली एक मुनज़बत और एक बेहतरीन शक्ल के अंदर जिहड़ा खानका दा सिलसिला है उहदी निस्बत भी सैयद बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दे नाल। उस तो पहले इस तरह खानकाह दा सिस्टम जिहड़ा वो इतना ऑर्गेनाइज ना आई। ये इन्हां को आख्या वेंदे कि ये उंदे एक तरह बानी हैं बरे सगीर दे अंदर, और दिल्ली और इत्थां वाल इन्हां दे यानी पीरो मुर्शद इन्हां दे सिर ते हैं, उन्हां दी तरबियत पूरी मौजूद है। और इन्हां को जिहड़ा खिरका खिलाफत है वो मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी वफात तो चंद यानी लम्हे या चंद दी पहले छोटी उम्र उन्होंने, और गालिबन वो दिन के शब जुमा है हूँ उन्होंने अता किया उन्होंने। और ये जड़ा जनाब ने पूछे कि जी क्या वो सिलसिला अज भी देखो एक तो बुनियादी तौर पर उन्हों की तालीम है क्या, जिमें मैं अर्ज़ किया है कि जड़ा मग़ज़े इस्लाम है कि तवाज़ो, इनकसारी, तवक्कुल, कहीं दा दिल ना तोड़ना, दिल शिकनी ना करना, ये उस एसेंस हैं जिन्हां ने इन्हां दी सूरत मुतशक्ल थिया हज़रत सैयद बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दे। और ये जिहड़ी उन्हां दी शख्सियत दा और अमल दा जिहड़ा ए परतो है अज भी जिहड़े लोग हूँ को इख्तियार करेंदे
میں سمجھدا ہوں کہ وہ دراصل اس سلسلے دی کنٹینیویشن کرے دیں. بس سبحان اللہ, بہت خوبصورت گل, اور گل دے وچ جو سوال آئی ان کا بڑا سر حاصل جواب تساں پہنچایا.